दोस्तों, मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं जिनको करने से घर में गरीबी आती है, घर में परेशानी आती है। इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इन 3 कामों को आप कभी भी भूल कर ना करें, क्योंकि अगर आप ये 3 काम करेंगे तो याद रखना तुम्हारे घर को गुर्बत का समंदर डुबो कर रख देगा। तुम्हारा घर गुर्बत के दलदल में फंस जाएगा, परेशानियों और मुसीबतों के दलदल में फंस जाएगा। और इस तरह फंसोगे कि फिर आपको बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। आखिर ये 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों में और बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। सोने की ईंटों का बनाया गया घर जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बन जाता है। आइए आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से मियाँ बीवी के इन 3 कामों के बारे में बताते हैं, जिनके बारे में जानकर आपकी भी आंखें खुल जाएंगी। इसलिए अगर आप शादीशुदा हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको थोड़ा ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं हैं। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, मदीना से हरम में एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो आदमी अचानक से कहीं गायब हो गया, यानी कि अचानक से वो कहीं चला गया। उसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था कि वो कहाँ चला गया। कुछ दिनों के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किसी लंबे सफ़र पर जाना हुआ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब उस सफ़र से वापस लौटकर मदीना शहर में पहुँचे तो उस वक्त तक आप थक चुके थे। इसलिए फिर आपने इधर उधर देखा तो आपको वहाँ पर एक घर नज़र आया। घर के बाहर एक दीवार थी। ये देखकर आप अपने घोड़े से नीचे उतरे, यानी कि अपनी सवारी से नीचे उतर आए और उस दीवार के साथ टेक लगाकर वहीं पर बैठ गए। आप अभी आराम फरमा ही रहे थे कि इतने में आपने सुना कि उस घर से किसी औरत के रोने की, चीखने की और चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं, क्योंकि उस औरत का शौहर उस औरत को मार रहा था, उसको गाली गलौज दे रहा था, और यही नहीं, उस पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था और साथ ही उसको ताने भी दे रहा था। तो जब से तुम मेरे इस घर में आई हो तब से मैं गरीब हो गया हूँ। ए कमबख्त, जब से तू मेरे इस घर में आई है, तंगियों को तू अपने साथ लेकर आई है, परेशानियों को अपने साथ लेकर आई है। मेरे घर से अमीर के जनाज़े निकल गए हैं, गुर्बत उरूज पर आ गई है। ए कमबख्त, तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई है, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई है। इस तरह से वो शौहर अपनी बीवी पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। बीवी आगे से सुबक सुबक कर रो रही थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जैसे ही औरत के रोने की आवाज़ सुनी तो आप हैरान हो गए। आप फ़ौरन अपनी जगह से उठे और जाकर उस घर के दरवाजे को खटखटाया। घर से एक शख्स बाहर निकला। उसको देखते ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसको पहचान गए कि ये तो वही शख्स है जो हर रोज़ मेरे पीछे नमाज़ पढ़ने के लिए आया करता था, जो एक दिन अचानक कहीं पर गायब हो गया था। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अपनी बीवी को लेकर आओ। वो शख्स घर के अंदर गया और अपनी बीवी को बुला लाया। अब दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने खड़े हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अब तू ये बता कि तू अपनी बीवी को क्यों मार रहा था, अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था, और तू क्यों अपनी बीवी को क्यों तड़पा रहा है। उस शख्स ने कहा, या हज़रत अली, ये बदबख्त जब से मेरी निकाह में आई है, जब से मेरे घर में आई है, तब से मुझे गरीबी ने धकेल दिया है। दूसरी औरतें तो शादी के बाद बच्चे जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें तो बेटियां पैदा करती हैं, रहमत पैदा करती हैं, नेमत पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत को पैदा किया है। या अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है, रिस्क के तमाम दरवाजे मेरे घर के लिए बंद कर दिए गए हैं। इसके आने के बाद मैं तो दिन ब दिन परेशानियों में और बीमारियों में गिरता जा रहा हूँ। इतना सुनने के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर उसकी बीवी से पूछा, ए औरत, अब तू ये बता कि ये शख्स तुम्हें कब से मार रहा है, कब से तुमको रुला रहा है। तो ये सुनकर वो औरत सुबक सुबक कर रोने लगी। उसकी आंखों से बेसाख्ता आंसू बह गए
وہ عورت رو رو کر کہنے لگی، یا امیر المومنین، جب سے میں اس کے نکاح میں آئی ہوں، جب سے میں اس کے گھر میں آئی ہوں، مجھے لگتا ہے کہ میں کسی گھر میں نہیں بلکہ جہنم میں آ گئی۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے جیتے جی اللہ نے مجھے جہنم میں پھینک دیا۔ یا علی، جب سے میں اس شخص کے گھر میں آئی ہوں، تب سے میرا یہ شوہر مجھے طعنے دیتا ہے، یہ کہتا ہے کہ تیرے باپ نے تجھے کچھ بھی جہیز میں نہیں دیا۔ یا امیر المومنین، میرا باپ بہت غریب تھا، اس کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ شادی سے پہلے تو یہ کہا کرتا تھا کہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے دہیج میں کچھ بھی نہیں لینا ہے، مگر آج جب یہ مجھے بیاہ کر لے آیا ہے تو یہ مجھے طعنے دینے لگا۔ یہ کہتا ہے کہ تیرے باپ نے تو تجھے کچھ بھی نہیں دیا ہے، یہ چارپائی میری ہے، یہ بستر میرا ہے، یہ گھر بھی میرا ہے، یہاں پر سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا؟ یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس طرح سے یہ شخص مجھے طعنے دیتا ہے، غیر لوگوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے آج تک کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے کوئی بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو ایک انسان ہوں۔ ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، اس سے محبت سے بات کرے، پیار بانٹے اور اچھے اخلاق کو بانٹے۔ لیکن یا علی، میں نے اس کے اندر نہ تو آج تک پیار دیکھا ہے اور نہ ہی کبھی محبت دیکھی ہے، اور نہ ہی اس میں کبھی اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ میرا یہ شوہر جب کبھی باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے تو ایسا متقی اور پرہیزگار دکھائی دیتا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، لیکن پھر یہ جیسے ہی گھر آتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ اب یہ ہر روز مجھے مارتا پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن یا علی، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی، کیونکہ میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس لیے اب میں اس کا گھر چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس لیے اب یہ اگر مجھے مارتا ہے پیٹتا ہے تو پیٹتا رہے، مجھے اس کی ہر ڈانٹ قبول ہے، ذلالت بھی قبول ہے، اس کی رسوائی بھی قبول ہے، مجھے اس کا سب کچھ قبول ہے، لیکن یا علی، اسے کہہ دو کہ کم سے کم یہ مجھے اپنے گھر سے باہر نہ نکالے۔ دوستو، یہ سب کچھ سننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، اے شخص، تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے بیوی گھر پہ آئی ہے یہ ساتھ میں غربت لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، انسان کے خود کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر اس شخص کے گھر میں غربت کو حکم دے دیتا ہے۔ اے شخص، غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتی ہے اور دوڑتی ہے کہ اللہ اگر حکم دے دے کہ اس کے گھر میں داخل ہو جا تو یہ غربت فوراً ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے۔ پھر اس گھر میں رہنے والے دن بہ دن تنگ ہوتے جاتے ہیں اور وہ لوگ پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آتی، بیوی کے آنے سے گھر میں تنگیاں نہیں آتی ہیں، بلکہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے پھر اللہ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت اور پریشانیوں کو ان کے گھر میں بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غربت لاتے ہیں، اس لیے اگر تم اپنے گھر سے غربت دور کرنا چاہتے ہو تو یہ 3 کام کبھی بھی بھول کر مت کرنا۔ وہ دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے، یا علی، وہ 3 خطرناک کام کون سے ہیں جن سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام ہے بد زبان، یعنی کہ بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا، جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے، اس سے بڑا عذاب گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ گالیاں دینا نیکیوں کو اور برکت کو اس طرح سے کھا جاتا ہے کہ جس طرح سے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اور اے شخص، میاں بیوی کا دوسرا کام ہے ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپنانا۔ یہ کام بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچنے کی بجائے غلط سوچنا، اللہ کے سامنے جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو طعنہ دیتے ہوئے وقت برباد کرنے سے بھی گھر میں غریبی آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے ایسے گھر کے لیے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں۔ رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ اور نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، یہ کام بھی گھر میں غریبی کا سبب بنتا ہے، یعنی جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارنا، پیٹنا، اس کو رلانا،
یہ سب کام اللہ کو ناراض کرنے اور شیطان کو راضی کرنے والے ہیں۔ اب آپ سوچئے کہ جس گھر سے اللہ ناراض ہوگا اس گھر میں رحمت کیسے آئے گی؟ ایسے گھر کو پھر غربت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گھیر لے گی۔ تو دوستو، میاں بیوی کے یہ 3 کام ایسے ہیں جن کو آپ کبھی بھی بھول کر نہ کریں۔ اگر آپ کر لو گے تو پھر یاد رکھنا کہ غربت کی دلدل میں آپ پھنستے چلے جاؤ گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو ہدایت دے۔ آمین ثم آمین۔